अस्सलाम वालेकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में आप तमाम हजरात को मैं खुश आमदीद कहता हूँ। आज 22 अप्रैल 2019 है। मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें। दोस्तों, रोज़ाना की बुनियाद पर सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें और दीगर अहम तरीन मालूमात मैं आप हजरात से शेयर करता हूँ। प्लीज़ मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन लाजमी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूंगा फौरी तौर पर आपको मिल सकेगी। दोस्तों, मेरी इस वीडियो को लाइक लाजमी करिएगा क्योंकि बहुत सारे मेरे भाई वीडियोस देखते हैं मगर लाइक करना भूल जाते हैं। याद रखिएगा, इसके कोई चार्जेस नहीं हैं। अब हम नज़र डालते हैं आज की ताज़ा तरीन खबरों पर। दोस्तों, सऊदीया के मशरकी सूबे दमाम रीजन्स में वजारत अमल ने एक बड़ी कार्रवाई की है जिसमें 12 गैर मुल्की अफराद को भी पकड़ा गया है जो कि सऊदी शहरियों के लिए मखसूस पेशों पर यानी उनकी जो प्रोफेशंस हैं उस पर काम कर रहे थे। 60 के करीब खिलाफ वर्जियाँ भी रिकॉर्ड की गई हैं और बहुत सारी दुकानों को भी भारी जुर्माने करने के साथ साथ इन्हें बहुत सारी दुकानों को बंद भी कर दिया गया है। दमाम लेबर ऑफिस के डायरेक्टर आमिर अल जहरानी ने मजीद कहा है कि ये बड़ी कार्रवाई अल हयात प्लाजा में की गई है जहाँ 133 दुकानों को चेकिंग की गई है, यानी 133 दुकानों की चेकिंग की गई है जहां बल्दिया के लिहाज से और दीगर बहुत सारे इदारों के लिहाज से बहुत सारी कार्रवाइयां देखी गई हैं, खिलाफ वर्जियाँ देखी गई हैं जिस पर 60 दुकानों को भारी जुर्माने कर दिए गए हैं। 28 दुकानों को बंद कर दिया गया है। 11 दुकानों के मालकान के खिलाफ इसलिए कार्रवाई की गई है क्योंकि उन्होंने अपने मुलाजमीन जो उन्होंने रखे हुए थे उनसे किसी भी किस्म का कोई कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं कराया था। और 12-13 दुकानों के खिलाफ वजारत अमल को दुरुस्त मालूमात फ्राहम ना करने पर कार्रवाई की गई है क्योंकि हर दुकानदार को या हर बिजनेस करने वाले को ये कानूनी तौर पर ये उसको कहा जाता है कि जो भी उसके डॉक्यूमेंट्स हैं उसकी डिटेल है वो लाजमी एक फ़ाइल वजारत अमल में जमा कराएं। ऐसे तमाम अफराद जो कि इस तरह की कार्रवाई नहीं करते उनके खिलाफ भी कार्रवाई की गई है, जबकि 7 दुकानों के मालकान के खिलाफ अपने मुलाजमीन के मेडिकल इंश्योरेंस न बनवाने पर कार्रवाई कर दी गई है। इस तमाम कार्रवाइयों के दौरान दमाम के सिक्योरिटी इदारे भी वजारत अमल के साथ मौजूद थे। अल जहरानी का मजीद कहना है कि तमाम गैर मुल्की और सऊदी शहरी मुकम्मल तौर पर कवानीन पर अमल करें। अगर कोई भी इस तरह का अमल नहीं करेगा तो वो लाजमी इस तरह की कार्रवाइयों उनके खिलाफ होंगी और सज़ा और जुर्माने का हकदार होगा। इस सिलसिले में अल जहरानी ने मजीद कहा है कि अगर कोई भी सऊदी शहरी या गैर मुल्की किसी भी किस्म की खिलाफ वर्जी देखें तो वजारत अमल की हेल्प लाइन जो कि 19911 है उस पर कॉल करें। छापामार टीमें ऐसे अफराद के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए फौरी तौर पर 24 घंटे तैयार रहती हैं। फौरी तौर पर कार्रवाई की जाएगी और ऐसे अफराद जो कि इस तरह की मालूमात देंगे उनका नाम जाहिर नहीं किया जाएगा। दोस्तों, वजारत अमल ने दमाम के रीजन के अंदर ये कार्रवाई करके ये साबित किया है कि ऐसे अफराद जो कि सऊदी शहरियों के नाम से कार्रवाई के उनके प्रोफेशन पर काम करते हैं वो गैर मुल्की अफराद या ऐसे बिजनेसेस यानी ऐसे दुकानदार या ऐसे ऑफिसेज जो कि वजारत अमल के कवानीन पर अमल दरामद नहीं करते हैं वो तमाम के तमाम अब तैयार हो जाए। इनके खिलाफ भरपूर कार्रवाइयाँ स्टार्ट हो गई हैं। वजारत तालीम ने एलामिया जारी किया है कि ममलिकत के तकरीबन तमाम ही एरियाज़ में चाहे वो गवर्नमेंट स्कूल्स हों या प्राइवेट स्कूल्स में हों इनमें एग्ज़ाम स्टार्ट हो चुके हैं। यानी इस साल का जो ये सेशन पीरियड चल रहा है उसका इख्तिताम होने जा रहा है जो कि रमज़ान से पहले पहले मुकम्मल कर लिया जाएगा। इस सिलसिले में ममलिकत भर में तकरीबन प्राइवेट सेक्टर्स और गवर्नमेंट सेक्टर में 27 लाख के करीब जो स्टूडेंट्स हैं वो एग्ज़ाम दे रहे हैं। इस सिलसिले में वजारत अमल ने पिछले दिनों ये वाज़ेह तौर पे एलामिया जारी किया था कि ईद उल ज़ुहा यानी कि हज के बाद यानी 25 ज़िलहज्जा को जो भी ममलिकत के स्कूल्स हैं वो ओपन होंगे। लिहाजा वो तमाम गैर मुल्की अफराद जो कि अपने ममालिक में जाना चाहते हैं इस एग्ज़ाम के बाद वो बिल्कुल जा सकते हैं क्योंकि ममलिकत में तकरीबन 2.5 से 3 माह की अभी छुट्टियां हो जाएंगी और इस सिलसिले में जो भी फैमिलीज़ ममलिकत से जाना चाहती हैं उनके लिए एक अच्छा टाइम है कि वो अपने मुल्कों में ये टाइम स्पेंड कर सकें। रियाद से खबर आई है कि एक शहरी अपनी गाड़ी को स्टार्ट छोड़कर जब एक शॉप में गया तो उसकी गाड़ी को चोरी कर लिया गया। इस सिलसिले में एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई है जिसमें क्लियरली देखा जा सकता है कि एक शहरी
اپنی گاڑی کو سٹارٹ کر کے چھوڑ کر چلا گیا تو تھوڑی دیر بعد ایک پاس سے گزرنے والا شخص، یہ کون ہے، کس نیشنلٹی سے اس کا تعلق ہے، اس بارے میں مزید اطلاعات نہیں آئی ہیں، مگر اس نے گاڑی کو سٹارٹ دیکھا اور فوری طور پر اسے لے اڑا۔ اس سلسلے میں محکمہ ٹریفک نے باقاعدہ پچھلے دنوں ایسے تمام افراد کے خلاف کارروائی کرنے کے لیے کہا تھا اور انہیں جرمانے کرنے کا کہا تھا جو کہ اپنی گاڑی کو ایسے سٹارٹ چھوڑ کر چلے جاتے ہیں، جس پر 100 سے 150 ریال جرمانہ کیا جائے گا۔ اس شخص کی گاڑی کو، جس کی گاڑی چوری ہوئی ہے، اسے تلاش تو شروع کر دیا گیا ہے مگر اس کو جرمانہ بھی کر دیا گیا ہے۔ لہٰذا وہ تمام افراد جو کہ خاص طور پر غیر ملکی افراد ہیں، وہ اس سلسلے میں بہت احتیاطی تدابیر اختیار کریں، کیونکہ جو محکمہ ٹریفک ہے انہوں نے اس بارے میں واضح ہدایت جاری کی ہیں کہ سب سے پہلے اپنی گاڑی کو سیف سائڈ رکھیں، کسی صورت میں اسے سٹارٹ چھوڑ کر نہ جائیں، کیونکہ اس طرح کی اکثر کارروائیاں اب دیکھنے میں آ رہی ہیں۔ دوستو، اللیت کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ ایک ایشین ورکر جس کا کس ملک سے تعلق ہے اس کے بارے میں مزید اطلاعات نہیں آئی ہیں، اور وہ ایک جاں بحق ہو گیا ہے ایک ٹریفک حادثے کی صورت میں، اور ایک سعودی شہری اس میں زخمی بھی ہوا ہے۔ تفصیلات کے مطابق اللیت روڈ پر تیز رفتار دو گاڑیوں میں تصادم ہوا، جس کی وجہ سے ایک ایشین ورکر جو کہ ایک کمپنی کی گاڑی چلا رہا تھا وہ موقع پر ہی جاں بحق ہو گیا، جبکہ ایک سعودی شہری اس میں شدید زخمی ہوا ہے، اور جو بھی زخمی ہے اسے ہاسپٹل میں ٹریٹمنٹ کے لیے داخل کرا دیا گیا ہے، جبکہ ایشین ورکر اس کی جو میت ہے اسے سرد خانے میں رکھ دیا گیا ہے۔ اس ایشین ورکر کا کس ملک سے تعلق ہے اس بارے میں مزید کوئی اطلاعات نہیں آئی ہیں۔ اس سلسلے میں سیکیورٹی اداروں کو جیسے اس حادثے کی اطلاع ملی فوری طور پر جائے وقوع پر پہنچ کر کارروائی مکمل کر لی گئی ہے۔ حائل کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ برزان کے علاقے میں لوگ اس وقت حیران رہ گئے جب ایک شتر مرغ یعنی آسٹرچ روڈ پر بھاگتا ہوا دیکھا گیا۔ اس سلسلے میں بہت ساری گاڑیاں اسے پکڑنے کی کوشش کر رہی تھیں، کیونکہ یہ ایک شخص نے 7 ماہ پہلے اسے اپنے گھر میں پالا تھا، جو کہ پتہ نہیں کس وجہ سے وہاں سے فرار ہو گیا اور اس کے بعد یہ روڈوں پر بھاگنا شروع کر دیا۔ اس سلسلے میں بہت ساری گاڑیوں نے اسے مین روڈ سے ہٹا کر چھوٹی روڈ پر لے گئے تاکہ کسی حادثے کا شکار یہ نہ ہو جائے، اور اس کے بعد اسے کنٹرول کر لیا گیا ہے۔ یہ ایک بڑا عجیب واقعہ تھا جس پر لوگ کافی حیران ہوئے ہیں۔ حائل ہی کے علاقے سے ایک اور خبر آئی ہے کہ وزارت صحت کے عملے نے ایک صیدلیہ یعنی فارمیسی پر کارروائی کی ہے، جہاں پر غیر معیاری اشیاء فروخت کی جا رہی تھی اور کافی اشیاء کے ریٹ بھی کافی ہائی تھے، جو کہ بتائے گئے جو بلدیہ کی جانب سے اور وزارت صحت کی جانب سے جو پرائز ہیں اس سے زیادہ قیمتیں وصول کی جا رہی تھیں۔ یہاں پر کچھ ممنوعہ اشیاء بھی فروخت کی جا رہی تھی، جس پر اس فارمیسی کو سیل کر دیا گیا ہے اور اس کے مالک کے خلاف بھاری جرمانے کر دیے گئے ہیں، اور کمپیٹنٹ اتھارٹی کو اس سلسلے میں لیگل ایکشن لینے کے لیے کہہ دیا گیا ہے۔ وزارت صحت کے ترجمان نے اس واقعے کے بعد کہا ہے کہ ایسے تمام افراد جو کہ عوام سے زیادہ منافع خوری کے چکر میں بھاری قیمتیں وصول کرتے ہیں، ان کے خلاف بھرپور کارروائی کی جائے گی، اور ایسے افراد جو کہ ممنوعہ اشیاء ایسی جگہوں پر رکھ کر سیل کرتے ہیں یہ تو کسی بھی طور پر رعایت کے حقدار نہیں ہیں، لہٰذا ایسے افراد کے خلاف بھرپور کارروائی کی جائے گی۔ اگر کوئی بھی سعودی شہری اور غیر ملکی ایسی جگہوں کے بارے میں جانتا ہے تو فوری طور پر ہماری ہیلپ لائن پر اطلاع دے تاکہ ایسے افراد کو عبرتناک سزا دی جا سکے۔ سعودی ماہر موسمیات نے اعلامیہ جاری کیا ہے کہ مملکت میں اگلے کچھ دنوں میں ایک سردی کی لہر داخل ہو رہی ہے، جس کے بعد موسم بہت زیادہ کول ہو جائے گا۔ یہ ویو جو ہے وہ ہر 12 سال بعد مملکت میں آتی ہے۔ اس بارے میں جو ماہر موسمیات ڈاکٹر خالد الزقاق ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ہر 12 سال بعد یہ آنے والی ویو، جس کا نام اولڈ مین رکھا گیا ہے، یہ آتی ہے، اور اس سے مملکت کے بہت سارے علاقے متاثر ہوتے ہیں اور وہاں کا درجہ حرارت اچانک کم ہو جاتا ہے۔ اس سلسلے میں انہوں نے کہا ہے کہ آنے والے کچھ دنوں میں حائل، الجوف، قصیم اور نارتھ جو ریاض کے علاقے ہیں وہاں پر اس کے کافی اثرات ہوں گے۔ اس کے علاوہ تبوک، الجوف، حائل، ارڑ، طریف اور اس طرح کے جو مختلف علاقے ہیں، ناردرن بارڈر، ایسٹرن بارڈر، یہاں اس سے متاثر ہوں گے۔ حائل ریاض ریجن بھی اس سے متاثر ہو سکتا ہے۔
اس سلسلے میں مزید جیسی کوئی اطلاعات آتی ہیں، کیونکہ ابھی گرمی شروع ہو چکی ہے مگر یہ اچانک سردی کی یہ لہر دوبارہ سے جو آ رہی ہے اس سے کافی حیرانگی ہو رہی ہے، مگر اس سلسلے میں جو ماہرین موسمیات ہیں انہوں نے کہا ہے کہ ہر 12 سال بعد اس طرح کا واقعہ پیش آتا ہے۔ اس سلسلے میں دیکھتے ہیں کہ ابھی درجہ حرارت کتنا نیچے آئے گا۔ ماہرین موسمیات نے مزید کہا ہے کہ اسی ہفتے میں یہ واقعہ پیش آئے گا جس میں درجہ حرارت تقریباً 10 سے 12 ڈگری نیچے چلا جائے گا۔ اس سلسلے میں دوستو مزید جیسی کوئی معلومات آتی ہیں فوری طور پر آپ سے شیئر کر دوں گا۔ مزید محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ مملکت کے بہت سارے علاقوں میں ہلکا گرد و غبار رہنے کے بعد بارشوں کا سلسلہ جاری رہے گا، لہٰذا وہ تمام افراد جو کہ نشیبی علاقوں میں رہتے ہیں احتیاطی تدابیر اختیار کریں تاکہ کسی بھی قسم کی مشکلات سے وہ بچ سکیں۔ دفاع مدنی نے بھی اس سلسلے میں تمام افراد کو آلریڈی کہہ چکے ہیں کہ کوئی بھی مشکل ہو فوری طور پر دفاع مدنی کی ہیلپ لائن پر کال کریں تاکہ ان کی بھرپور مدد کی جائے۔ دوستو یہ تھی آج کی تازہ ترین خبریں، میری اس ویڈیو کو لائک لازمی کرے گا۔ السلام علیکم۔